मेरा सवाल टॉपिक से हटके है फैज़ भाई, वो सजदे सहू का कब और कैसे करना चाहिए, सही उसका सही तरीक़ा से। भाई ने सवाल किया सजदे सहू के ताल्लुक से कब और कैसे करना चाहिए। सजदे सहू को याद रखें 3 तरीक़े हैं। सजदे सहू के 3 तरीक़े हैं, 3 अलग अलग ख़ताओं पर, गलतियों पर नमाज में जो हो जाती है। एक तो आप नमाज पढ़ रहे हैं और नमाज पढ़ते पढ़ते आपको ऐसा खलत मलत होगा, कितनी रकातें पढ़ी आपने, 2 पढ़ी, 3 पढ़ी, 3 पढ़ी, 4 पढ़ी, 5 पढ़ लिया, क्या तो भी होगा, कुछ याद नहीं आ रहा आपको। तो अभी नमाज पढ़ रहे हैं और याद आया कि कुछ गलती हो गई, तब इस मामले में आप क्या करेंगे, शक को निकालेंगे और कोई एक चीज पे यकीन कर लेंगे जो आपका दिल बोलता है। जैसे आपका दिल बोलता है 3 हो गई तो 3 मान लेंगे, आपका दिल बोलता है 2 हो गई तो 2 मान लेंगे, और उसके बाद जो आपके दिल ने कहा कि 3 हो गई तो 1 पढ़ेंगे, 2 हो गई तो 2 पढ़ेंगे, बाद में 4 रकात की आप नमाज पढ़ रहे हैं, समझे आप। मतलब उसके बाद जितना कंटिन्यू करना उतना करेंगे। उसके बाद जब कंटिन्यू करें, समझो आपने सोचा कि भाई 3 हो गई, अभी चौथी पढ़ना है, फिर आपने 1 पढ़ा, क्योंकि अभी गड़बड़ थे, 1 रकात पढ़ी, फायदा किया, या 2 रकात पढ़ी, फायदा किया। फायदा करने में सब कुछ पढ़ लीजिए, तहियात, दुआएं मासूरा और दरूद, दुआएं मासूरा, जो जो पढ़ना है दुआएं आपने पढ़ ली। सब फाइनल होने के बाद आप डायरेक्ट अल्लाह अकबर कहेंगे, एक सजदा अल्लाह अकबर, फिर अल्लाह अकबर कहेंगे, दूसरा सजदा, फिर अल्लाह अकबर, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम। ये हो गया नमाज में जब गड़बड़ हुई, कुछ अंदाजा हुआ तो। अब आपने नमाज पढ़ी, दूसरी गलती जो होती नमाज में, सजदे सहू के लिए नमाज पढ़ी और 3 रकात पढ़ के सलाम फेर दी और खड़े हो गए। किसी ने आया कहा, भाई साहब 3 रकात हुई, या फिर आप इमाम के साथ पढ़ रहे थे और आपने 1 रकात नहीं पढ़ी इमाम के साथ, दूसरी में मिले, लेकिन आप भूल गए और इमाम के साथ सलाम फेर दिया, तो आप कितनी हुई, आपकी 3 हुई। तो आपको जब भी याद आता तब तो, लेकिन अकेले में पढ़ रहे थे तो कोई बताएंगे भाई आपकी 3 रकात हुई, ठीक। अब क्या करेंगे, आप 1 रकात नमाज, ठीक, और ये रहेंगी उस जो छूटी थी आपकी चौथी रकात। 1 रकात की नियत से आप खड़े हो, नमाज आपने पढ़ी, जो भी आपका था, अत्तहियात हो गया, अत्तहियात वगैरह सब पढ़ लीजिए, अत्तहियात में अत्तहियात, दरूद और दुआएं मासूरा, जो दुआएं आप पढ़ते पढ़ ली, सब हो गया। उसके बाद अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, अल्लाह अकबर, एक सजदा, अल्लाह अकबर, उठे, फिर अल्लाह अकबर, दूसरा सजदा, अल्लाह अकबर, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। नमाज में खलत मलत हुआ तो खाली 2 सजदे हैं, बाकी सब सेम है। 3 रकात पढ़ के उठ गए थे, एक कम थी, एक में पूरा सलाम, फिर 2 सजदे, मतलब पूरा सलाम और 2 सजदे बढ़ गए इसमें, और उसके अंदर खाली 2 सजदे बढ़े थे। अब तीसरा तरीका, नमाज पढ़ के उठे और किसी ने आके बोला 5 रकात पढ़े आपने, अब ऑलरेडी आप एक्सेस कर चुके हैं ना नमाज ज्यादा, हमारे पास सजदे सहू के मसाइल मालूम नहीं होते, हर चीज पर हम डबल नमाज रिपीट, चलो रिपीट करो, 3 भी पढ़े तो फिर 4 और पढ़ लो, 7 रकात हो गई, 5 पढ़े तो फिर 4 पढ़ो, मतलब 9 रकात पढ़ लिए, बहुत रिपीट कराते, वैसा नहीं है उसका तरीका। अब आपका क्या हुआ, सिर्फ 5 रकात, अब आप क्या करेंगे मालूम, आप सिर्फ 2 सजदे, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम, हो गया आपका। ये 2 सजदे 1 रकात के बराबर होते हैं। तो जब इंसान ने 5 रकात पढ़ लिया तो ऑलरेडी 1 थी, ये 2 सजदे मिलके हो गए 2 नफिल, 4 फर्ज। जब आपने 3 रकात पढ़ी थी, ठीक है, मतलब गलत मलत हो गए थे, कितनी पढ़ी थी, 2 सजदे आपने कर लिए, तो अगर आपने वाकई में 3 पढ़ी थी और लगा 4 हो गई और आपने सजदे सहू कर लिया, तो 3 और ये 1 मिल जाएगा, कितने हो जाएंगी, 4 रकात। और अगर आपने वैसा कर लिया 2 सजदे और आपने 4 पढ़ी थी, ठीक है, तो ये एक रकात का आपको अलग से सवाब मिल जाएगा, सजदे सहू भरपाई करता है, समझ, 1 रकात के बराबर हो जाता है। तो ये, लेकिन ये सहू पर है, भूलने पर है पूरी रकात, लेकिन आपने कोई एक अमल छोड़ दिया, समझ रहे आप, जैसा कि 2 सजदों में से एक ही सजदा किया, सजदा नमाज का हिस्सा है, रुकन शर्त है, तो फिर आपको उतनी नमाज वो 1 रकात फिर पढ़ना पड़ेगी, फिर सजदे सहू करना पड़ेगा, क्योंकि आपने क्या किया, एक सजदा ही भूल गए। तो कोई नमाज का अगर रुकन भूल गए आप, या फिर इसमें ये भी हो सकता है कि आपने 3 रकात समझो खलत मलत हो रहे थे, कितनी पढ़ी, उसमें सजदे में भी गड़बड़ कर दिया आपने, और किसी ने बाद में आके बोला आपने रकात तो 4 पढ़ी, लेकिन तीसरी रकात में एक ही सजदा किया था आपने, क्योंकि आप गड़बड़ में भूल गए, तो आपको 1 रकात फिर पढ़ना पड़ेंगे, क्योंकि सजदा नहीं होने से रकात ही नहीं होती है पूरी, वो उसका पार्ट है, ठीक है। बहरहाल 3 तरीके, एक नमाज में गलती याद आ जाए, गलत मलत मिक्स, सेकंड हकीकी तौर से कोई बोले कि 3 रकात हुई, थर्ड एक्सेस पढ़ लिए तो खाली 2 सजदे और सलाम, ये 3 तरीके हैं सजदे सहू। कौन सी गलती से सजदा सहव वाजिब होता है, नमाज में कौन सी ऐसी गलती है जिससे सजदा सहव करना ज़रूरी हो जाता है, और कौन सी ऐसी गलती है कि सजदा सहव ना भी हो, ना भी करें तो नमाज सही हो जाती है। ये सवाल भी जैन साहब ने स्पेन से पूछा है। ये तो पूरा आपने एक चैप्टर पूछ लिया मुझसे। देखिए, नमाज में अगर कोई वाजिब छूट जाए तो भी सजदा सहव है, किसी फ़र्ज़ या वाजिब में ताख़ीर हो जाए
تو بھی سجدہ سہو ہے، اور ایک رکن کو چھوڑ کر دوسرے رکن میں آپ مشغول ہو جائیں تو بھی سجدہ سہو ہے۔ میں اس کی مثالیں دے دیتا ہوں۔ مثال کے طور پر سورہ فاتحہ کے بعد پہلی 2 رکعتوں میں، فرض کی رکعتوں میں سورت ملانا واجب ہے۔ اگر آپ نہیں ملائی سورت آپ نے بھولے سے، تو آپ سجدہ سہو کریں گے، نماز ادا ہو جائے گی۔ اتحیات آپ بھول گئے تو بھی سجدہ سہو سے نماز ادا ہو جائے گی۔ اور یہ تو ہے کون سے ارکان آپ بھول گئے، ٹھیک ہے نا، یعنی جو واجب آپ سے چھوٹ گیا۔ واجب یا فرض میں تاخیر سے بھی سجدہ سہو واجب ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر آپ سنت مؤکدہ پڑھ رہے تھے، 4 سنتیں جو ظہر سے پہلے ہوتی ہیں، یا وطر پڑھ رہے تھے، یا فرض نماز پڑھ رہے تھے، دوسری رکعت کے بعد آپ نے اتحیات پڑھ کے کھڑے ہونا تھا، لیکن آپ کھڑے نہیں ہوئے بلکہ آپ درود شریف پڑھ لیا، آپ نے خاص مقدار تو وعلی آل ابراہیم تک آپ نے جو ہے نا اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی، یہاں تک آپ نے درود شریف پڑھ لیا، تو تاخیر سے آپ پر سجدہ سہو واجب ہو جائے گا۔ لیکن نوافل میں تاخیر سے نہیں ہوتا، نوافل میں 2 رکعت کے بعد درود شریف پڑھ لیں تو بھی کوئی حرج نہیں ہے۔ اسی طرح آپ نے تیسری رکعت کے بعد کھڑا ہونا تھا، لیکن یعنی امام کے پیچھے آپ نماز پڑھ رہے ہیں، امام نے سلام پھیرا، آپ کی 1 رکعت باقی تھی، آپ نے کھڑے ہونا تھا لیکن آپ کھڑے نہیں ہوئے بلکہ امام کے ساتھ آپ نے سلام پھیر لیا، تو سلام پھیرنے سے کیا ہوا ہے کہ آپ کو جانا چاہیے تھا قیام میں، لیکن آپ وہ رکن چھوڑ کر ایک دوسرے رکن میں چلے گئے، اور السلام تک آپ نے سلام کا لفظ اپنی زبان سے نکال دیا، تو بھی آپ کو پھر آخر میں سجدہ سہو کرنا پڑے گا، کیونکہ 1 رکعت آپ کی باقی تھی اور آپ سلام پھیر لیا آپ نے، تو ایک رکن چھوڑ کر آپ دوسرے رکن میں مشغول ہو گئے۔ تو یہ کچھ احکام ہیں جو عام طور پہ لوگوں سے غلطیاں ہو رہی ہوتی ہیں، تو ان غلطیوں میں آپ سجدہ سہو کریں گے تو نماز ادا ہو جائے گی۔ اور اگر آپ نے نماز کا کوئی رکن چھوڑ دیا تو پھر سجدہ سہو سے نماز نہیں ہوتی۔ مثال کے طور پر نماز کے بعد آپ کو آخر میں یاد آیا میں تو رکوع کیا ہی نہیں ہے، نماز کے بعد یاد آیا، تو رکوع چھوڑنا تو ایک فرض چھوڑ دیا نا آپ نے، رکن چھوڑ دیا، تو اس کی سجدہ سہو سے تلافی نہیں ہوگی۔ یا نماز میں ترتیب الٹ دیں آپ، کہ رکوع آپ نے چھوڑا تو تھا لیکن سجدے میں جا کے یاد آیا کہ میں نے رکوع نہیں کیا ہے، تو پھر آپ کھڑے ہوں گے، دوبارہ رکوع کریں گے، پھر دوبارہ سجدہ کریں گے، تو یہ ترتیب جو آپ سے چینج ہوئی ہے نا، اس کی وجہ سے بھی آپ کو سجدہ سہو کرنا پڑے گا۔ بہتر یہ ہے کہ بہشتی زیور جو کتاب ہے مسائل کی، جامعۃ الرشید والوں نے چھاپی ہے تسہیل بہشتی زیور کے نام سے، وہ کتاب آپ گھر میں رکھیں، اس میں روز مرہ کے نماز کے، روزے کے اور بہت سارے مسائل اس میں ہیں۔ علماء کہتے ہیں کہ ایک ایسی کتاب ہے جسے پڑھ کر آپ نیم عالم بن جائیں گے، یعنی بیسک مسائل آپ کو معلوم ہو جائیں گے۔ اللہ نے اس کو بہت مقبولیت عطا کی ہے، وہ کتاب آپ گھر میں رکھیں اور وہ اپنے مطالعے میں رکھیں، تو انشاءاللہ یہ روز مرہ کے مسائل، نماز کے، روزے کے، زکوٰۃ کے آپ کے حل ہو جائیں گے۔ سجدہ سہو کا کیا حکم ہے اور کن صورتوں میں واجب ہوتا ہے؟ سجدہ سہو کا حکم یہ کہ سجدہ سہو کرنا جو ہے وہ واجب ہوتا ہے جب آپ کی نماز کے اندر کوئی ایسا جو ہے وہ غلطی ہو جائے جو سجدہ سہو کو لازم کرتی ہے، تو سجدہ سہو کرنا واجب ہوتا ہے۔ اگر آپ سجدہ سہو نہیں کر پاتے، بھول جاتے ہیں، اور پھر نماز سے فارغ ہو کر آپ جو ہے وہ کوئی بھی ایسا کام کر لیتے ہیں جو کہ منافی نماز ہوتا ہے، تو اب ایسی صورت کے اندر وہ نماز جس میں وہ کوتاہی ہوئی تھی، اب اس کو لوٹانا آپ پر واجب ہوتا ہے، یعنی دوبارہ جو ہے وہ اس کو پڑھنا جو ہے وہ آپ پر واجب ہوتا ہے، وہ واجب الاعادہ نماز کہلاتی ہے۔ اب جو ان کا دوسرا سوال ہے کہ سجدہ سہو کن صورتوں میں واجب ہوتا ہے، تو بنیادی طور پر سجدہ سہو جو ہے وہ واجب چھوٹنے کی وجہ سے لازم ہوتا ہے۔ آسان لفظوں میں تو یہ بات ایک اصول یا قاعدہ کلیہ کے اعتبار سے۔ اب واجب جو ہے وہ کبھی اس طرح چھوٹتا ہے کہ آپ نے واجب میں تاخیر کر دی تو بھی واجب جو ہے وہ چھوٹ جاتا ہے، یا جو ہے وہ آپ نے جو ہے وہ فرض کی ادائیگی میں جو ہے وہ تاخیر جو ہے وہ کر دی آپ نے، یا آپ نے واجب کو وقت سے پہلے جو ہے وہ کر لیا، تو یوں مختلف صورتیں واجب کے چھوٹنے کی ہیں جن کی وجہ سے سجدہ سہو لازم ہوتا ہے۔ جیسے یعنی اس سے اگر ہم یہ گفتگو کریں تو واجب نماز میں ہے کتنے بیسک وہ معلومات ہونا ضروری ہے۔ بالکل، وہ بنیادی طور پر ورنہ پتہ ہی نہیں چلے گا کہ آپ کو کیا چیز چھوٹی ہے اور اس کے حکم کیا لازم جو ہے وہ ہوگا۔ اچھا، واجب چھوٹنا اور واجب کو جان بوجھ کے چھوڑ دینا دونوں ایک ہیں یا فرق رہے گا؟ بالکل فرق رہے گا۔ جان بوجھ کر اگر کوئی چھوڑتا ہے تو پھر سجدہ سہو سے کام نہیں چلے گا، پھر تو نماز اس کو لوٹانی ہی پڑے گی۔
سجدہ سہو اپنے نام سے ہی واضح ہے کہ وہ سجدہ جو سہو کی وجہ سے یعنی بھول کی وجہ سے لازم ہوا ہے. تو آپ سے بھول کر کوئی جو ہے وہ واجب چھوٹا ہے تو ایسی صورت کے اندر سجدہ سہو لازم ہوتا ہے. جیسے 4 رکعت والی نماز کے اندر آپ دوسری رکعت پر قاعدہ کرنا واجب تھا, اب آپ وہ قاعدہ جو ہے وہ چھوڑ کر کھڑے ہو گئے تو اب آپ کے اوپر آخر میں سجدہ سہو لازم ہوگا. لیکن اگر کسی نے بھی جان بوجھ کر جو ہے وہ چھوڑا تو بہرحال وہ نماز اس کو دہرانی ہی ہوگی.